بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میں ہوں حافظ محمد ساجد اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایم ساجد ویلوگ آج کے اس دن میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اس امید کے ساتھ کہ تمام دوست اللہ پاک کی رحمت کے ساتھ خیریت سے ہوں گے تو دوستو آج میں آیا ہوا تھا اسلام آباد شکر پاریاں لوک ورسا تو میوزیم ہے ماشاءاللہ بہت اچھا ویو ہے آئیے چلتے ہیں اور آگے کی ویڈیو دیکھتے ہیں تو ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیجئے گا اور ساتھ ساتھ چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کی بھی دبا دیجئے گا کہ آنے والی تمام ویڈیو آپ دوستوں کو مل سکے تو آئیے آگے کی خوبصورت ویڈیو دیکھتے ہیں